السلام علیکم ناظرین ہمارے سیرے چار جے ڈی او نیوز ایا وزیر انڑ قومی عوامی تحریک سکن طرف سندھ میں بدلدڑ مہنگائی ادارن میں کرپشن گیس بجلی جی ہتھراد لوڈ شیڈنگ خلاف ضلع صدر نادر علی لگاری مرکزی اگوان رسول بشک لگاری سندھی نوجوان تحریک کے مرکزی اگوان محمد یوسف میتلو کی اگوانی میں سینما چونک سکن تے احتجاج کیا ویو فی الحال ایترو ہی ودیک خبرن دی اپڈیٹ لائے ڈسندا رہو ایچ آر جے ڈی او نیوز